अच्छी अच्छी नियतें फरमा लीजिए। अल्लाह अज़्ज़ व जल की रिजा की खातिर इल्म दीन हासिल करूंगा, सीख कर दूसरों तक नेकी की दावत पहुंचाऊंगा, खास खास बातें लिखूंगा, अव्वल ता आखिर देखूंगा। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम, है मोमिनों के लिए इनाम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे बच्चों, मैं हूँ अहमद रज़ा। मेरी तरफ से और मदनी चैनल की तरफ से आप सबको दिली ईद मुबारक। कल हमने दो मेहमानों से एक्टिविटीज बहुत मजे की थी। आज भी हम दो बहुत ही प्यारे मेहमानों से एक्टिविटीज करेंगे। जी बगदाद भाई, माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो आपको ईद मुबारक। आपको दोबारा ईद मुबारक। माशाल्लाह, मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे मदनी मुन्नो, हमारे सिलसिले ईद खुशियाँ और हम में आपको बहुत बहुत मरहबा कहते हैं और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। आज हमारे सिलसिले में बहुत सारे इंटरेस्टिंग सवालात और बहुत सारी पहेलियाँ होंगी, जैसा कि कल हमने की थी हमारे मुबल्लिगीन यूसुफ सलीम भाई और सलमान भाई के साथ। आज हमारे जो मेहमान हैं वो बहुत ख़ास हैं, जिनको आपने पूरा माह रमज़ान मदनी चैनल पर देखा है। हमारे बहुत ही प्यारे नात खां, बहुत प्यारे और बहुत ही बेहतरीन मुबल्लिग, वर्सेटाइल पर्सनालिटी हैं हमारे अशफाक मदनी। आइए अशफाक मदनी। माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ईद मुबारक। बहुत बहुत ईद मुबारक आपको दोबारा। अस्सलाम वालेकुम। ये बहुत बहुत क्या होती है? बस ईद तो मुबारक होती है। ज़्यादा से ज़्यादा खुश हैं तो ज़्यादा बहुत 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 और फिर बहुत। वाह माशाल्लाह। तो दूसरे दिन 2 बार बहुत बोलते होंगे आप। कल आप 3 बार बोलेंगे बहुत बहुत बहुत। ऐसा ही है। देखते हैं कल। चलो आज तो आपसे सीखने आए ना। नहीं, आप सिखाएंगे हमें माशाल्लाह। अब वहाँ बैठ जाओ जहाँ आप चाहें, जहाँ आज तो आप हमारे मेजबान भी हैं। आज हमारे और हमारे हैं। तशरीफ रखें। आज हमारे साथ एक और मेहमान भी हैं जिनको आपने पूरा माह रमज़ान देखा है। माह रमज़ान की रौनक भी है हमारे बहुत ही प्यारे नात खां, सना खां, रुलाने वाली शख्सियत हमारे महमूद अत्तारी साहब। तशरीफ लाए महमूद भाई। माशाल्लाह, मरहबा। दो महमूद भाई आ रहे हैं। दूसरे छोटे महमूद भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत ईद मुबारक आपको। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक भाई। कैसे हैं आप? ईद मुबारक। छोटे ईद मुबारक। पाक भाई खैरियत से? आपको बासी ईद मुबारक। चले माशाल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, हम अपना सिलसिला शुरू करेंगे। इसमें हम बहुत सारे सवालात और पहेलियाँ पूछेंगे हमारे अशफाक मदनी और महमूद भाई से। आप अपनी कॉल्स और मैसेजेस हमें रिकॉर्ड करवा सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी कॉल्स वगैरह भी शामिल करेंगे, इनसे नाते भी सुनेंगे और इनसे बहुत सारी बातें करेंगे। चलें अपना सिलसिला शुरू करें। जी चलाएँ। माशाल्लाह। महमूद भाई के, छोटे महमूद भाई के लिए कुर्सी भी अगर आ जाए। छोटे महमूद भाई के लिए कुर्सी लेकर आए भाई। क्या बात है, बहुत प्यारे लग रहे हैं। बचपन में भी आप ऐसे ही होते थे? फिर तो वालदा बता सकती। अच्छा, वैसे आपकी वो नहीं, बचपन व्हाट्सएप प्रोफाइल पिक्चर भी बता रही है कुछ? हाँ, उससे मिलते हैं। आपने लगाई हुई है? कहते हैं घर वाले। पिक्चर जो लगाई हुई है आपने? नहीं, अपनी लगाई। अपनी लगाई। अब इतने बिल्कुल इनके जैसे लग रहे हैं आप। जी माशाल्लाह। क्या नाम है इनका? इनका नाम हूद रजा। हूद रजा, माशाल्लाह। हूद रजा तारी। आइए मदनी शहर के नाजरीन, अपना सिलसिला शुरू करते हैं। प्यारे मदनी मुन्नो, आप अपनी कॉल्स भी रिकॉर्ड करवा सकते हैं। आप हमारे अहमद रज़ा जो गुलाम रसूल भाई हैं, इनसे कुछ सवालात वगैरह करना चाहें, कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। हमारे अशफाक मदनी और महमूद भाई से भी कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। तो क्या लेकर आए आज अहमद रज़ा भाई आप? तो मदनी मुन्नो के अलावा कॉल नहीं कर सकता? भाई सब कर सकते हैं कॉल रिकॉर्ड, बड़े भी कर। चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे मदनी मुन्नो दोनों बोला है यार। जी नहीं, आपने सिर्फ मदनी मुन्नो बोला था। चलें, आइए चले शुरू करते हैं। वैसे हर बड़े के अंदर एक मदनी मुन्ना होता ही है, सबके अंदर। बात तो फिर वही हो गई। शुरू करें? जी चले, हम इनके साथ मजे की एक्टिविटीज भी करते हैं। हमारी पहली एक्टिविटी का नाम है पहेली। ये वाली एक्टिविटी हम आप दोनों से करेंगे। आते ही पहली? अच्छा, पहले हमारा सेगमेंट पहेली है ना। चलो कुछ सांस लेने देते, कुछ पानी वानी पिला देते। पानी आपके पास रखा हुआ है, नींबू आपके सामने रखा हुआ है, जो खाना चाहे खाएं। चलो, वो बकरी को ज़बा करने से पहले चारा भी डालता। जी। देखें कौन ज़बा होता है। जी अहमद रज़ा भाई, किससे पूछेंगे पहली पहेली आप? महमूद भाई से पूछेंगे। अच्छा, महमूद भाई आपसे पहली पहेली होगी। तैयार हैं आप? बिल्कुल तैयार है। पूछ। इम्तिहान है आज, देखें कौन आज जीतता है। अच्छा, मुकाबला हो रहा है?
मुकाबला है, इतना आसान सी। कंपटीशन होगा तभी तो कोई विनर कहलाएगा। हम इधर इधर पहले पहले हम चारों का मुकाबला। नहीं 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 नहीं, आज आप अच्छी दोनों बात का दोनों इम्तिहान का। है, आज आप दोनों का इम्तिहान है। आप पूरा साल इम्तिहान लेते रहते हैं सबका। अरे इशफाक में पहले ही जीत गए। नहीं नहीं, क्यों जीत दे दी भाई आपने? बहुत आसान पहले मैं है, तो आप हूद कर से मुकाबले के भी काबिल नहीं हूँ। हैं? आप महमूद से मुकाबला वाकई नहीं है अब, क्योंकि ये समझाएगा ही नहीं। आप लोग एक दूसरे की हेल्प भी कर सकते हैं, लेकिन जवाब नहीं देना। चले भाई, आपको इजाजत दे दी है हमारे ठीक है। अहमद रजा लब्बैक। भाई। चले भाई शुरू करें जी पहले महमूद भाई, ये पूछिए। एक उस्ताद ऐसा कहलाए, आप ना बोले सबक पढ़ाए। एक उस्ताद ऐसा कहलाए, आप ना बोले सबक पढ़ाए। सबक पढ़ाए। कुरान पाक। जी करीब करीब हैं आप। आप करीब। क्या हो सकता है? सोचे ना आप, उस्ताद भी कहलाता है और बिना बोले सबक पढ़ाता है। कौन सा ऐसा उस्ताद है जो बिना बोले सबक पढ़ाता है? बोल कर तो लेकिन वो जानदार नहीं है। जानदार नहीं है नहीं, यार। कंप्यूटर उधर ऐसा से पूछ लें उदरजा को भी नहीं होगा फिर। भाई, पता उधर है भाई? बताएंगे आप? उसको भी तो वो रिलैक्स कर रहे हैं। नहीं, बस वाह भाई, मसाज चेयर तो नहीं है ये? अशफाक भाई आप इनकी इस हेल्प तरह बैठे हैं माशाल्लाह। चले अशफाक भाई से पूछ ले ये वाला, हाँ जी। कौन सा? यही मेरा वाला। अलग होना चाहिए नहीं नहीं, भाई, आप- आपने नहीं दिया। मैं नहीं दे सकता ना आप जवाब। चले, अगर आप मैंने लोग तो- दोनों कोई जवाब नहीं दे सकते क्या तो क्या है पहली? एक उस्ताद ऐसा कहलाए, आप न बोले सबक पढ़ाए। गूगल असिस्टेंट तो नहीं है? मशीन तो वो भी बोल थी। कर सबक पढ़ाते। वो भी जवाब है। देखिए महमूद भाई, आप करीब एक करीब उस्ताद सबक पढ़ाए, आप ना बोले, आप ना बोले एक उस्ताद कुरान ऐसा पाक होता है। कहलाए, हाँ। आप ना बोले सबक पढ़ाए। किताब। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। क्या बात। अबे देखिए किताब है ना, आप बोलती करीब नहीं है, करीब मगर थे, सबक आपने कुरान पढ़ाती है। पाक बोला, आपने almost कुरान- करीब करीब थे आप। चले भाई, चले आ क्या जाए, बात। नेक्स्ट पूछे, नेक्स्ट महमूद भाई का इनसे ही पूछ लेते हैं। जी चले। क्या है भाई? कभी है लाल कभी है काला, लाखों बार कभी है लाल कभी है काला, लाखों बार देखा भाला। कभी है लाल, कभी है काला, लाखों बार देखा भाला। लाखों बार देखा भाला। लाखों बार देखा बारा है। इंटरेस्टिंग। क्या कहते हैं महमूद भाई? हाँ ये है तो है, मगर क्या है? दीदी मोबाइल में नहीं देखना, नहीं नहीं, कुछ नहीं मतलब। काला। मोबाइल में नहीं देखना है। नहीं नहीं, चीटिंग हो जाएगी ना फिर जी, तो जी, गलत क्योंकि हदीस पाक में पानी का रंग काला बताया गया, जी जी। और जब उसमें कोई शरबत मिला दे तो लाल वो शरबत हो जाता है, है तो लाल भी है, काला भी है, और देखा भाला भी है। भाई ड्रिंक्स हैं बहुत सारी, कितनी, कोई भी शरबत पिला दे, लेकिन वो काला है तो लाल नहीं आप है। ऑरेंज डालेंगे तो ऑरेंज हो जाएगा। ये तो कोई बात ही नहीं हुई। कलर्स तो बहुत सारे हैं पानी के तो। नहीं, पानी का असल कलर जो है ना वो काला है। जी जी बिल्कुल। पानी का असल रंग जो है ना वो हदीस में काला फरमाया गया। काला है। बीबी आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने डाल दो। फरमाया कि कई अपने मुबारक घर के बारे पर में, लोग काला पानी पीते नहीं है, लोग नहीं सफेद वैसे पानी हदीस पीते हैं। पाक का खुलासा है कि बिल्कुल। हमारे घर में ऐसा भी वक्त आता था कि हम दो काली चीजों पर कितना कितना अरसा गुजार लेते थे। बिल्कुल ये मैं खुलासा अर्ज कर रहा हूँ। दो काली चीजों से मुराद पानी और खजूर बिल्कुल। ये थी। तो इससे ये भी पता चला कि पानी का कलर पर यहाँ ब्लैक है। यहाँ हमारी मुराद चलो पानी मैंने भी नहीं कुछ बताया, आगे आप बता दें। है। नहीं तो वो पूरा करें ना, घुमाए नहीं ना इधर उधर। जो इसमें जवाब है वो बताना है। देखिए भाई, नहीं मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। देखिए बहुत आसान है। कभी है लाल कभी है काला, लाखों बार है देखा बाला। सूरज तो नहीं है? सूरज देखिए, काला आ- भी काला तो नहीं होता ना जब आप उसको बहुत ज्यादा देखें तो ब्लैक होता है, आग तो black। नहीं है कभी? जी। आग आग नहीं। नहीं। आग से करीब करीब है। आग से बहुत रिलेटेबल है ये चीज। सूरज भी हो सकता है। नहीं नहीं, शोला। नहीं। शोला नहीं, शोले के करीब। कोयला। कोयला। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। कोयला। हम्म। बारबेक्यू करते रहते हैं ना ये। आप बकरा ईद आने वाली है, चले अभी अभी बारबेक्यू हमें बकरा ईद। खिलाया था वो सवाल- जो आपने, वो तो यादगार हो गया था बकरा ईद में पिछले साल। याद है आपको? जी जी बिल्कुल। बहुत अच्छी इन्होंने, महमूद भाई जियाफत बड़ी अच्छी फरमा, बहुत बेहतरीन करा। मेहमान नवाज तबीयत है, होनी चाहिए ना, मेहमान नवाजी करनी चाहिए। चला आप भी कम नहीं। चले आगे जी अब महमूद नेक्स्ट। भाई। चले पूछे महमूद भाई से। जी महमूद भाई, जी। किस सूरत में जोहर की बाद वाली दो सुन्नतों को जोहर की पहली वाली 4 सुन्नतों से पहले पढ़ना अफजल है? क्या फरमा रहे हैं? किस सूरत में जोहर के बाद वाली सुन्नतों को जोहर की पहले वाली 4 सुन्नतों से पढ़ना अफजल है? मतलब जो
जोहर से पहले की 4 सुन्नतें होती हैं, जुम्मे की पहली जो जोहर की बाद वाली सुन्नतें किस सूरत में पहले पढ़ना अफजल है शुरू की 4 सुन्नतों से? आपको आ गया जवाब? ट्राई करते हैं, अभी तो महमूद भाई जवाब दे देंगे ना। इस सूरत में हाँ वो सूरत बतानी, फिकी पहली है। किस इन वजह से या कोई ऐसी सूरत बने, कोई ऐसा मौका हो, इधर मुराद ये है। या किसी भी वक्त जवाब दे दे, ये काउंट डाउन नहीं चल रहा। काउंट डाउन नहीं चल रहा है, वैसे चलना चाहिए, क्या कहते हैं, काउंट डाउन होना चाहिए। आप मालिक को जो चाहो चला दो, काउंट डाउन चला दो के ठंडी हवा चला दो। चले, अगर आप नहीं बता, मशवरा दे सकते हैं आप, थोड़ा हेल्प कर दें अगर आपके शायद लगता है। ये तो नहीं है जवाब। जब आप बाजमात जोहर के फर्ज अदा कर लें और आपने शुरू की सुन्नतें ना पढ़ी हो, बाद में तो अब अफजल ये है कि पहले आप बाद की सुन्नतें पढ़ें और इसके बाद शुरू की सुन्नतें पढ़ें। ये एक सूरत तो है। नहीं, इधर जवाब ये लिखा हुआ है, मैं बताता हूँ आपको। किसी वजह से अगर कोई जोहर की पहले वाली 4 सुन्नतें फर्ज से पहले ना पढ़ सका हो, तो उस सूरत ये में वही सूरत हो गई। जोहर के बाद वाली 2 सुन्नतें जोहर की पहले वाली 4 सुन्नतों से पढ़ना अफजल है। तो ये वही जवाब है कि जब आप जमात में जमात निकल रही हो तो जैसे जमात में पहुंचे महमूद भाई, जी। जमात जारी है तो अब सुन्नत तो आप पढ़ेंगे नहीं, आप जमात में शामिल होंगे। जी। अब आपकी ये सूरत हो गई कि फर्ज पढ़ लिए, सुन्नत नहीं पढ़ी। अब अफजल ये है कि आप बाद की सुन्नत पढ़ें और फिर 4 सुन्नतें पढ़ें। बाज लोग क्या करते हैं, पहले 4 सुन्नत पढ़ते हैं फिर 2 पढ़ते हैं। तो ये करना जायज तो है, मगर अफजल ये जो आपने फरमाया कि बाद वाली 4 सुन्नतें जो हैं वो 2 के बाद पढ़ें। तो जवाब महमूद भाई का दुरुस्त है। नहीं, महमूद भाई ने दिया ही नहीं। बाग भाई ने दिया। चले किसी नेक्स्ट का भी आते हैं। दुरुस्त है। आइए नेक्स्ट पूछे। खैर है, आप पूछो। ये मेरे लिए मुश्किल कुछ निकाल के लाते हैं, आपके वाले जवाब मैं दे देता हूँ, अपना नहीं दे पाता। चले, अब कौन सी है और किन के लिए है? जी अशफाक भाई के लिए है। चले अशफाक भाई, आपसे अब पहली है। रोशनी अंधेरा लाता है, जैसे चाहो वैसे कर दिखाता है। जी, रोशनी अंधेरा लाता है, जैसे चाहो वैसे कर दिखाता मतलब है। रोशनी या अंधेरा लाता है, जैसे चाहो करके दिखाता है। चलो, रोशनी या अंधेरा लाता है, जी, जैसे चाहो करके दिखाता है। जैसे चाहो वैसे करके दिखाता है। वैसे रोशनी और अंधेरा, मतलब रोशनी भी लाता है, अंधेरा भी लाता है। चांद लाता है, मगर वो जैसे चाहो वैसे करके नहीं दिखाता। वैसे करके हेल्प दिखाता करें। है। जी जी, मैं तो सुना नहीं दोबारा। रोशनी या अंधेरा लाता है, जैसे चाहो वैसे करके दिखाता है। इतना फर्मा बरदार है। रोशनी अब हर घर में नहीं होता ना। रोशनी जैसे रोशनी या अंधेरा लाता है। पहले कई घरों में होता था ये। लालटेन होती थी। जी, रोशनदान। रोशनदान या लालटेन, और सही है। जैसे चाहो वैसे करके क्या दिखाता है? मतलब और बंद कर लालटेन दे, को ऑन कर बुझा दे, आपके जैसे हाथ कर में। दो, आपके हाथ में। आप बंद कर दे, ऑन कर दे। नहीं, लालटेन जी। लालटेन अंधेरा तो नहीं लाता, रोशनदान अच्छा। जब उसको बंद कर देंगे तो अंधेरा हो जाएगा। अच्छा अच्छा, वो तो ट्यूबलाइट भी हो गई फिर। वो तो ट्यूबलाइट भी नहीं, ट्यूबलाइट ये है कि ट्यूबलाइट आपको वो अलग सी चीज है, पहले रोशनदान होता था। ट्यूबलाइट क्यों नहीं है? सही भाई, अब जो देखिए जो जवाब यहाँ लिखा हुआ है ना, हम उस पे चलेंगे। ऐसे तो बहुत सारी चीजें हैं। चलिए अब नेक्स्ट कौन सा नॉर्मल है? रोशनी का जो आलय होते हैं सभी इस तरह के हो सकते हैं, मोमबत्ती, ट्यूबलाइट, सेवर, एलईडी। देखिए इसमें जवाब भी है, लेकिन 2 है बस। अहमद रजा भाई जरा किताब से हट के चले यार, जो लिखा है उस पर नहीं ना, हमने तैयारी करके आए ना, हम तैयारी करके आए, ऐसे आपको थोड़ी है। माशाल्लाह बहुत आगे जाना है। बहुत आगे जा रहा सही है, अभी इनको चलो करने एक दें, आप- पहली आप मैं पूछ अपने लूं पे अहमद रहना। रजा भाई, जी मैं एक अपने पहली जी मैं एक पूछ लूं, जी पूछ ले। अब तैयार हैं? तैयार तो है। तैयार तो हैं भाई। हाँ यार, हमें भी पूछने चाहिए। आज वैसे है नहीं, आज आप दोनों का इम्तिहान है। एक जगह पर चक्कर खाए वो ना आगे पीछे जाए। एक जगह पर चक्कर खाए आगे। पंखा। सोच लें, आपका जवाब दुरुस्त है। क्या बात, क्या माशाल्लाह, बात है पंखा। भाई। चलो कहाँ आपके लिए तो से ला रहे? आसान थी, बगदाद भाई के लिए फिर थोड़ी देर बाद। नहीं नहीं, सही है, ये IVU से दोनों के लिए थी। चलें ठीक है। चले नेक्स्ट किससे पूछेंगे आप? जी महमूद भाई चले आपसे महमूद हजरत भाई से हजरत पूछे, आप। महमूद भाई। जी जी, वो कौन सी नमाज है जिसके बारे में लोगों को बताना गुनाह है? कज़ा नमाज। सोच ले तो आज जल्दी जिसे जवाब नमाज दीजिए। कज़ा हो गई वो बताना नहीं चाहिए ना उसको, गुनाह का हजार भी गुनाह है। पक्की बात है ना? अभी सही तक है, तो क्या यही कि तो भाई, जवाब जब सही है बताना नहीं है? गुनाह है तो क्यों बता रहे हैं आप? जल्दी जवाब दीजिए। हैं? आपका
आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। क्या बात है, माशाल्लाह बताना माशाल्लाह। गुनाह है तो फिर बता भी दिया इन्होंने। तो कज़ा नमाज अपनी थोड़ी बताई है, जवाब बताया है। सही है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन। जी महमूद भाई आपसे है। मुद्दा उधर बैठे हैं। इशफाक भाई है, अशफाक भाई, वो दरजा इधर। जी। जब गाड़ी मुड़ रही हो तो कौन सा टायर हरकत नहीं कर रहा होता? मुश्किल है। जब गाड़ी मुड़ रही हो तो कौन सा टायर हरकत नहीं करता? मैं बता दूं, पैर भी। नहीं नहीं। महमूद भाई हाँ सही सही जवाब है ना, स्पेयर व्हील। आप अपने से जवाब दें। अपने से जवाब दे, मेरा नहीं। स्पेयर व्हील मैंने अपने से दिया है। स्पेयर व्हील जो होता है, मगर अहमद रजा भाई आजकल गाड़ियों में नहीं आता ये स्पेयर व्हील। अब काफी गाड़ियों में आता है, जो आप पे गाड़ी है ना उसमें मतलब कम आ रहा है। अक्सरियत गाड़ियों में मेरे होता पास तो है, है। अक्सर गाड़ियों में होता है अभी भी, अच्छा। ऐसा नहीं है स्पेयर व्हील। स्पेयर व्हील हरकत क्यों नहीं करता? जब पूरी गाड़ी हरकत कर रही है तो वो पड़ स्पेयर व्हील ने भी करना है। क्यों नहीं करता भाई? अहमद रजा भाई बताएं। चलता नहीं है जवाब वो। मेरा दुरुस्त है वैसे। स्पेयर व्हील। जी आपका जवाब वो हरकत तो करता है सब। क्यों नहीं क्यों? भाई करता है? जब पूरी गाड़ी हरकत कर रही है, गाड़ी टर्न हुई तो स्पेयर व्हील ने भी तो घूमना है ना, गाड़ी के साथ वो भी तो घूमा ना। नहीं चला तो नहीं ना, चला। लेकिन बाकी टायर तो चल रहे होते हैं ना। अच्छा टायर चलते हैं तो आप ये भी तो कहते हैं गाड़ी चल रही है, हालांकि चल सिर्फ टायर रहे होते हैं। चले मैं घुमाता नहीं हूँ, चले छोड़ दे आज। नहीं नहीं ऐसा आपके साथ कर लेते हैं। मेरे साथ भी ना करें, आज आपकी बारी है। चलें ठीक है। ठीक है ना। अब नेक्स्ट सवाल करें। मेरा नंबर जवाब 6 वाला। बहरहाल दुरुस्त है। जी आपका जवाब दुरुस्त था। अब ये महमूद भाई से है। चलो मेरा सवाल आ गया, बैठ जाओ। जी मैं बेजान चीज हूँ मगर मेरे 5 उंगलियां हैं, बताएं मैं कौन हूँ? एक जान, मैं बेजान चीज हूँ लेकिन मेरी 5 उंगलियां हैं, बताएं मैं कौन हूँ? मतलब मेरे अंदर जान नहीं है पर मेरी उंगलियां 5 हैं, बताए मैं क्या हूँ? जनाजा। जनाजे की कितनी उंगलियां उसमें होती हैं? जान नहीं, देखने में बता है। 10 20 होंगी, 20 होंगी। पाँव की भी तो होती। 5 उंगलियां। है ट्रिकी क्वेश्चन, पर इसका एक और मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि जानदार भी है। नहीं जानदार नहीं है, बेजाने, बेजान है। जान ही नहीं है इसमें। पर इसमें एक और चीज भी है कि ये दूसरे के बगैर नहीं काम करता। ये अकेला इसका कोई काम नहीं है, अकेला इतना ज्यादा इस्तेमाल इस्तेमाल नहीं होता है। और इसका ताल्लुक नहीं एक हमारी शख्सियत से भी। हाँ ये भी है यार। ये सही, मुझे समझ नहीं आपने आया। कहा था हेल्प कर सकते हैं। बिल्कुल करी, आप पहुंच गए हैं, अभी आप बता दें। अब आपने नहीं बताना अशफाक भाई। मैंने बोला है कुछ? नहीं पहले आप बता रहे थे तो मैं अभी आपको मैं बता कहाँ रहा हूँ? नहीं मैं हार मानी, अब बताओ। नहीं समझे? नहीं समझ आ रहा था। नहीं अभी तक समझ नहीं आया। नहीं आ रहा था। वाकई ये बहुत आसान है महमूद भाई यार। आप उनको जिन से वो रिलेटेड चीजें हमको बहुत अच्छी तरह जानते हैं। आप उनके साथ बड़ा रहे, वो यूज करते हैं। 5 दोबारा बोले। बेजान चीज है, हाँ उसकी उंगलियां 5 हैं। जी, उंगलियां 5 है उनकी। हाँ। उस चीज की उंगलियां 5 है, वो खुद एक चीज है, बेजान हाथ की, चीज है। पाँव की नहीं। अच्छा, हाथ की। ओके हाथ ये ग्लव्स तो नहीं है? मुंह- जी भाई, क्या है ग्लव्स बता रहे हैं ये? मतलब ग्लव्स होते हैं वो सर्दी। किसी के साथ आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। ग्लव्स को उर्दू में क्या कहते हैं? सुभान अल्लाह। इसको कहते हैं दस्ताना। दस्ताना। क्या बात है। अब पूछते हैं इनसे, अशफाक भाई से फिर कॉल लेंगे एक। ओके। माउंट एवरेस्ट के दरियाफ्त होने से पहले दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा था? माउंट एवरेस्ट के दरियाफ्त होने से पहले दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा था? दुनिया का, पाकिस्तान का नहीं, दुनिया का। देख रहे हैं ये भी, ये इस सवाल में ना एक ट्रिक माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ है। जी। उसके दरियाफ्त होने से पहले दुनिया और में जब तक उसको एक्सप्लोर नहीं किया था उससे पहले कौन सा सबसे बड़ा पहाड़ था? पहाड़ था। माउंट एवरेस्ट शुरू से ही है, जब से मतलब दुनिया बनी है तब से ही है। माउंट एवरेस्ट कोई ऐसी चीज नहीं है कि बाद में आई हो, पहले ना हो। तो आप जवाब क्या देंगे? जवाब बताएं ना। आप कुछ कहना कुछ चाह रहे पहले मैं हैं? आपको हिंट दे देता हूँ, इसी सवाल में इसका जवाब है। माउंट एवरेस्ट के दरियाफ्त होने से पहले दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा था? माउंट एवरेस्ट के दरियाफ्त होने से पहले, माउंट एवरेस्ट दरियाफ्त करीब है आप बहुत।
جب سے دنیا بنی ہے میرا خیال ہے کہ ماؤنٹ ایوریسٹ بھی ساتھ ہی ہوگا نا, کیونکہ پہاڑ دریافت بعد میں ہوا ہے نا, دریافت. کانفیڈنٹ رہیں آپ, confused نہ ہو دریافت ہونے سے پہلے. بچوں کو آگے بڑھانا چاہیے. آپ بتائیں. نہیں, آپ پہنچ گئے تھے علوم. چلے بتائیے کچھ اسی طرح کا ہوگا جواب. چلے دریافت بتا دیں. وہ جیسے کل آپ نے پوچھا تھا برفانی علاقے میں آم, تو وہ تو ہوتا ہی نہیں ہے, تو اسی طرح کا ہوگا. چلے بتائیں. کیا ہے؟ تھا وہی, دریافت بعد میں ہوا. ماؤنٹ ایوریسٹ ہی تھا. کہہ رہا ہوں, دریافت بعد میں وہ دریافت ہوا ہے جب وہ دریافت نہیں ہوا تب بھی تھا تو وہی. وہ جب ایگزسٹ, سے وہ تو دنیا شروع بنی سے ہے وہ ساتھ ہی ہے. جواب آپ دے دیتے رہے. وہی میں نے کہا تھا. چلے پر وہ تھوڑی سی کنفیوز ہو جاتے ہیں. خیر, ہاں, لائف جا رہے ہیں نا یار, ہو جاتا اتنا آپ بڑی شخصیتوں کے ساتھ بس صحیح ہے. چلے اب آپ مجھے بتائیں, چلے آئیے. آندھی ہو یا تیز ہوا کبھی بجھے نہ ایک دیا. بلب. نہیں بجھتا تو ہاتھ سے بجھ جاتا ہے. ہاتھ سے بجھ جاتا ہے, ہوا سے نہیں بجھتا نا. وہ ایسا دیا ہے کبھی نہ بجھے. اچھا. سورج, سورج ہوگا. خود سامنے دیکھو, سورج پہ گرن نہیں لگا. سامنے دیکھو, سامنے. پتہ نہیں کھا لو کب لگتا ہے, پر وہ بھی سورج کی روشنی آ رہی ہوتی ہے. اچھا, آپ کا جواب درست ہے. چلے آئیے مدنی چینل کے ناظرین, پیارے پیارے مدنی منو, آپ لوگ کی کال شامل کرتے ہیں. چلائیں کال. آج میں سید محمد راوی جاپان کاناگاوا کین ساگامی ہارا سٹی سے مخاطب ہوں. الحمدللہ بھی میں مدنی چینل پر پروگرام دیکھ رہا ہوں اور بہت ہی زیادہ مزیدار پروگرام ہے, اور مطلب ایک بہت ہی پیارا, مطلب دیکھنے میں مطلب بہت مزہ آ رہا ہے, لطف آ رہا ہے. اور ماشاءاللہ سے مدنی منع بھی بہت مزیدار اور پیارے پیارے سوالات کر رہے ہیں, اور بہت پیارا ماحول بنا ہوا ہے. تو مطلب بہت مزہ آ رہا ہے. اللہ پاک اسی طرح مدنی چینل کو خوب ترقیاں عطا فرمائے. ماشاءاللہ آمین. ماشاءاللہ. اور اگر کال ہے تو اور کال چلائیں. بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا. محمد ریتاری بلوچستان ڈیرہ مراد جمالی منگولو سے ماشاءاللہ شیر اتار قبلہ نگران شورا کے شہزادے بغداد رضا بھائی اور غلام رسول بھائی بہت ہی پیارا سلسلہ عید کے دنوں میں لے کر آئے, جس کا نام ہے خوشیاں اور ہم. آج بھی بڑی شخصیت کی آمد ہوئی. محمد اشفاق بھائی اور محمود بھائی, اشفاق بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمارے سلسلے کا نام ہے عید خوشیاں اور ہم, کیونکہ عید کے دنوں میں یہ سلسلہ ہو رہا ہے. آئیے ایک اور کال شامل کرتے ہیں. میں بشرا فاطمہ پاک وطن شریف سے عرض کر رہی ہوں. بغداد بھائی اور احمد رضا بھائی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سلسلہ لے کر آئے ہیں. آج کی شخصیات بلبل گلشن رضا اور بلبل رمضان تو واقعی ہی کمال در کمال ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یقیناً بلبل رمضان ہی ہیں, پورا رمضان چھائے رہتے ہیں, رلاتے رہتے ہیں. چلیں اب نیکسٹ کریں یا ایک پہلی پوچھنی ہے, آخری پوچھ لیں. آخری پوچھ لیتے ہیں. کن سے پوچھیں گے؟ صحیح ہے, محمود بھائی سے ہونی چاہیے. وہاں دو ہے نا, وہاں زیادہ سوال ہونے چاہیے. ابا دیکھو, چلے ہود رضا بھائی, ہود بھائی پہلی پوچھ رہے ہیں, پوچھیں. وہ احمد پہلی رضا بھائی ہوگی. پوچھیں. خود بھائی کو ابھی آپ پہلی کا پوچھے, ہود رضا بھائی بتا دیں, محمود بھائی بتا دیں, جو بھی بس بتا دیں. سہیلی سمجھ آپ بتا دیں گے, بتا دیں گے. غصہ کیا, غصہ. پوچھے. دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے. واہ بھائی, جی جی. غصہ ہی ہے, ہاں, غصے کا اسٹائل ہے ماشاءاللہ, بڑا میٹھا ہے. غصہ پیار کیسا ہوگا, دیکھیں یہ غصہ کر رہا ہے. یہ شرما تو نہیں رہے, غصہ کر یہ رہے. غصہ ہے تو پیار کیسا ہوگا ہے محمود بھائی. کتنا پیارا غصہ ہے ان کا. کمال ہے بھائی. آ جائیں. نہیں غصہ. چلے پوچھے. تو بغداد بھائی سعیدی بھی بنتا پارا کرتا ہوں. وہ انشاءاللہ سلسلے کے بعد لائیو دیں تو پھر ابھی چلتے ہیں نا, پہلے آگے تو بڑھے. آپ نے دے دی ہوگی یقیناً. نہیں, ہم تو کر لیتے ترکی. جو آپ پوچھو پہلی محمود. پوچھے اگر. ایک لڑکا 100 کلو آٹا پسوانے گیا تھا, لیکن بارش ہو گئی. بتائیں وہ کیسے آٹا پسوائے گا؟ پسوانے گیا تھا نا آٹا. آٹا کیسے پسوانے گیا, گندم لے کے جانا چاہیے. آپ نے مشورہ بہت اچھا دیا ہے, پر وہ گیا آٹا پسوانے تھا. آٹا پیسے گا کب, آٹا تو پسا ہوا ہے. پکی بات ہے. ہاں, آپ کنفرم. کا جواب کیا ہے؟ آپ کا جواب بالکل درست ہے. کیا بات ہے. انہوں نے بتا دیا نا, آٹا تو پسا ہوا تھوڑا تھا. چلنے تو دیتے آپ. نہیں, انہوں نے بتا. چلو انہوں نے بتا دیا. خود آٹا پسوا. یہ تو بھائی بہت تجربے کار ہیں ان چیزوں میں. ہاں, ان کو گھر کے پتا ہے کام خود کرتے ہیں. گھر کے کام ماشاءاللہ. چلیں اب اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلیں. اچھا ایک میری پہلی کا تو جواب دیں.
جی कितनी पहेलियां कर चुके हैं अभी हम पहले अभी मैं اصل میں وہ ہے نا ایک رگ تو ہوسٹ کی بھی ہے نا، اچھا۔ وہ بھی چلنے دے. نہیں بھئی یہ بتائیں وہ کون سا وضو ہے کہ جس میں نہ ہاتھ دھونے ہیں کونیوں سمیت، نہ پیر دھونے ہیں ٹخنوں سمیت، نہ مسح کرنا ہے، نہ چہرہ دھونا ہے، میں بتاؤں، وضو ہے پھر بھی وہ؟ وہ ہے غسل کا، وہ اس کا غسل ہے، قدری کا نہیں میت کا؟ نہیں، میت وہ جو میت کا تو نہیں ہے؟ ہاں میت کا، یہ ہمارے کل میں بھی یہ تھا. میت کا وضو ہوتا ہے؟ وضو نہیں غسل ہوتا ہے. نہیں، میں دے سکتا وضو ہوں؟ کا پوچھ رہا ہوں وہ کون سا وضو ہے اچھا. جس میں نہ چہرہ دھونا ہے، ابھی نہیں، اچھا نہ کونیوں سمیت ہاتھ ہیں، نہ مسا ہے، نہ پاؤں. اس پہلی میں یہ تھا نا وہ سوال. کل آپ نے جو پوچھا تھا نا وہ تھا وہ کون سا غسل ہے جس میں ایک فرض بولو ہے؟ تیمم. وہ جنازے کا، وہ میت کا بول دو. غسل ہے. بغداد بھائی بتائیں گے خود بتا رہے خود. میں بتاؤں گا کون سا وضو ہے وہ؟ ناظرین بھی غور کریں کیسا وضو ہے زبردست. جس کے ہاتھ آپ نے کٹے کرنا بھی ہے، عادت بنانی چاہیے، اس کو کرنے کے بہت فائدے ہیں. اشارہ بھی دے دیا ہمیں. کھانے سے پہلے کا وضو. کھانے سے پہلے کا وضو، جواب درست ہے. کھانے سے پہلے کا وضو کیا ہے کہ ہاتھ دھوئیں، آگے کیا یہ چاہیے؟ پنجے اور منہ کا اگلا حصہ احمد دھوئیں رضا اور بھائی کلی کریں. پہنچ جائیں گے. چلے خیر ہم اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ کیا ہے احمد رضا بھائی؟ یہ ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ ہے. جلدی جلدی چلانا ہے. ایک لفظ ایک خیال. ٹھیک ہے چلیں. ایک لفظ ایک خیال میں کیا ہوگا بھائی؟ جی ہم آپ دونوں سے محمود بھائی جی جی ہم آپ دونوں سے ایک لفظ پوچھیں گے، ایک لفظ بولیں گے، آپ نے اس کا ایک لفظ یا ایک سینٹینس میں جواب دینا ہے. اچھا جو آپ کے ذہن میں خیال آئے گا نا اس کے بعد. مطلب کچھ بھی آ جائے، بھی آ جائے. کچھ بھی بول لینا ہے، کچھ بھی. ورڈ بولنا ہے نا. کہ آپ کے ذہن میں کوئی انہوں نے ایک لفظ بولا، آپ کے ذہن میں جو ورڈ آ رہا ہے آپ نے فوراً انسٹنٹلی بول دینا ہے. ٹھیک ہے سوچ سمجھ کے. لیکن جلدی جلدی کرنا ہے. ہے لائیو. ٹھیک ہے تو جو ورڈ آئے ذہن میں وہ بولنا ہے. ٹھیک ہے پر جلدی فوراً بتانا ہے. بولنا ہے. ٹھیک ہے محمود بھائی؟ چلے محمود بھائی سے اسٹارٹ لیتے ہیں. چلے سوچ سمجھ کے فوراً بولنا ہے. چلے محمود بھائی سے لیتے ہیں. ہوائی جہاز. دیکھیں اتنے سوچنا تھوڑی ہے، جو ورڈ آ رہا ہے بتا دے. حسنین. حسنین. اس نے ناطقہ. اچھا حسنین کیوں آیا آپ کے ذہن میں؟ بس ابھی ٹکٹ کروا نہیں دی رہا تو ماشاء اللہ. چلے نیکسٹ جی، بڑھتے ہیں. اشفاق برائی. بھائی سے پوچھیں. برائی. برائی برائی نہیں کرنی چاہیے. نہیں کرنی چاہیے. کل سلمان بھائی اور یوسف بھائی بھی یہی کر رہے تھے، نہیں کرنی چاہیے. چلیں اچھا کچھ بھی بولنا ہے صحیح ہے، آپ، کچھ بھی بول سکتے ہیں. خیر جو خیال آئے. ٹھیک ہے انٹرسٹنگ بنا. دیکھیں محمود بھائی کتنے سچے. محمود بھائی سے پوچھیں. تو جو آیا وہی بولا ہے. ہاں وہ فوراً بتانا ہے. پر آپ کے ذہن میں وہی بولا آپ نے. دیکھیں آنا فوراً چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے میں نے صحیح بولا ہے. ٹھیک ہے وہ تو اب بعد میں ڈیسائیڈ کریں گے صحیح ہے غلط کا کیا ہے. بس جو آ رہا ہے بتا دے. ڈیسائیڈ ہو چکا مسلمان سے اس نے زن. جی جی بالکل. چلے آگے. جی آپ سے بیٹی. ام الخیر. ام الخیر. ام الخیر کون ہے؟ میری آپ کی بیٹی ہوگی. بیٹی. ماشاءاللہ. چلیں نیکسٹ. آپ سے پیاس. پیاز. پیاس جو پیاس. پیاس رکھتی ہے نا، پیاس. اللہ محفوظ رکھے قیامت کی پیاس سے. پیاز. پیاز نہیں پیاز. پیاس. صحیح ہے. نیکسٹ. جی آپ سے گھر. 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 کیا ہے؟ کیا آ رہا ہے؟ کاش مدینے میں. نیکسٹ. فوراً آپ سے چغلی. حرام ہے. آپ سے حرام ہے. صحیح. آپ سے نہاری. نہاری. ذرا لاؤڈ. نہاری. کھانے گئے تھے ہم. نہیں ٹھیک ہے اوکے. سوال نہیں کرنا ہے. نہیں جواب کھانے گئے تھے ہم، یہ جواب ہے. اوکے آپ آگے. ہے نا پتہ ہے یہ گئے ہوں گے. کھانے. آپ سے بریانی. بریانی بہت اچھی ڈش ہے. ٹھیک ہے آگے. آپ سے شاپنگ. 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 شاپنگ کا مجھے بہت آئی تھی. شوق ہے. لیٹ نائٹ جب لوگ مالز میں نہ ہو تو پھر تھوڑی سی اچھی شاپنگ کر لیتا ہوں. لیٹ نائٹ شاپنگ کون سے کھلے ہوتے نہیں ہوتے ہیں 24 آورز ہوتے ہیں. ہیں؟ چلیں. جی آپ سے جی. زندگی. زندگی جلدی جلدی سے. اچھے کاموں میں گزرے. بہترین. جی آپ سے دوست. بہت اچھا تحفہ اللہ تعالیٰ کا. جی آپ سے کرسی. کرسی بیٹھ نہیں رہا کب سے. کھانے دے نا، کھانے دے. کیا کہکا ہے؟ نہیں کہکا نہیں. کیا کھا رہے ہیں؟
کھلائیں کھلائیں ان کو. کھاتے بھی بس ایسے کھائیں نا بیٹا. بیٹھے گا تھوڑی بچہ ہے. نیکسٹ. جی آپ سے نیند. رمضان میں پوری نہیں ہوتی تھی, اب رمضان کے بعد انشاءاللہ تھوڑا وہ کوٹا بچا ہوا ہے, پورا کرنا ہے. نیکسٹ. آپ سے صحت. صحت. بہت بڑی نعمت ہے. جی آپ سے بلندی. کبھی کبھار انسان کو مغرور بنا دیتی ہے, اس لیے بندہ عاجزی کرتا رہے. جی آپ سے طاقت. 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 طاقت بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے, اللہ عز و جل کی عبادت پر صرف ہو تو اچھا ہے. جی آپ سے اندھیرا. اندھیرا. شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا, اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. کیا بات ہے. سمجھ آئی؟ مطلب اندھیرا اندھیرا نہ کرے بندہ, اپنی شمع جلا کے اجالا پیدا کرنے کی کوشش کرے. ماشاءاللہ. کوشش کریں جتنے انسٹنٹ ہو اور ون ورڈ آنسر ہو اتنا زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا, اور آپ بھی جلدی جلدی کریں. آئیے. جی آپ سے خواب. خواب. اے کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں میرے, ہوں جس کی غلامی میں وہ آ کر نظر آئے. سبحان اللہ. جی آپ سے سردی. لحاف. آپ سے سبزی. سبزی. سبزی بہت پسند ہے. آپ سے درخت. بلا ضرورت کاٹنے نہیں چاہیے. جی آپ سے مرغی. مرغی بہت کم کھاتا ہوں. آپ سے اس میں تو پوچھتے تھے کیوں. بس ہے طبیعت میں تو پسند نہیں یہ ہے. مٹن والے ہیں نا. زیادہ. مٹن. مٹن اچھا ہے مٹن بھی. چکن سے تھوڑا. سبزی آپ کو بہت زیادہ. سبزی بڑے لوگ ہیں بھائی. چلے نیکسٹ. جی آپ سے انڈے. انڈے کسی کو مارنے نہیں چاہیے. کھانے کی چیزیں لوگ مارتے ہیں خالی خالی, ہے نا, خالی کر کے. سر پہ مارتے ہیں, اس طرح کرتے ہیں نا بعض پارٹیوں میں دوستوں کے ساتھ. اچھا انڈے مارتے ہیں. چلیں نیکسٹ. جی آپ سے خدمت. خدمت. والدین کی خدمت کرنی چاہیے. والدین کی خدمت کرنی چاہیے. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. چلیں جی نیکسٹ. آپ سے یادداشت. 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 بادام صحیح. کھانا چاہیے. یادداشت آپ کھاتے بھی ہیں بادام. بالکل کھاتا ہوں الحمدللہ. بادام آپ کو بادام پسند ہے. بادام پسند بھی ہے بہت, لیکن اس سے زیادہ کچھ ڈرائی فروٹس پسند ہیں, لیکن میں بادام پر فوکس کرتا ہوں کیونکہ یہ کولیسٹرول بھی کم کرتا ہے اور یادداشت مضبوط کرتا ہے. نہار منہ بادام کھانے چاہیے. نہار منہ کھائیں, ورنہ ویسے بھی کھا سکتے. بادام کے تو فائدے ہی ہیں. جی. چلیں آئیے مدنی چینل کے ناظرین, پیارے پیارے مدنی منو, آپ لوگ کی کال شامل کرتے ہیں. چلائیں کال. میں مدنی منی حاجیہ فاطمہ طاریہ مرکز الاولیاء لاہور سے بات کر رہی ہوں. بغداد بھائی آپ کی کیا بات ہے, آپ آج بہت اچھا سلسلہ لے کر آئے ہیں. عید خوشیاں اور ہاں. ماشاءاللہ. نیکسٹ کال پلے کریں. بغداد انکل, احمد رضا اور اشفاق بھائی, محمود بھائی اور تمام عاشقان رسول اور مدنی منوں اور مدنی منیوں کو بہت بہت عید مبارک ہو. مبارک. بعد رمضان عید ہوتی ہے. ماشاءاللہ بہت شکریہ. نیکسٹ کال. محمد حسن رضا اتاری سردار آباد کے سرداری کابینہ سے عرض کر رہا ہوں. بغداد بھائی ماشاء اللہ عز و جل بہت پیارا سلسلہ آپ لے کر آئے ہیں. بغداد بھائی سے سوال ہے کہ آپ اشفاق بھائی اور محمود بھائی سے پہیلیاں اور دیگر سوالات تو کر رہے ہیں, تو کیا آپ ان کو تحفہ بھی دیں گے؟ بالکل انشاءاللہ نیت ہے. کیا تحفہ لیں گے؟ عیدی دے دیں. کیا عیدی؟ بالکل انشاءاللہ آپ کو ضرور پیش کریں گے سلسلے کے. ہم کہیں وہ ایسا یہ انہوں نے یہ نہیں بولا تھا کہ جو آپ بولے وہ تو میری ثواب دیت پر ہے. میں جو ویسے بھی ماشاءاللہ آپ کو کیا دے سکتا ہوں, آپ لوگ بڑے. قافلے کی بھی نیت کی تھی بغداد بھائی نے رمضان میں. ہم کیا 12 ماہ مانگ لیں گے, 30 مانگ لیں گے. ہم نے کیا میں نیکسٹ جمعے انشاءاللہ مدنی قافلے میں جا رہا ہوں. ماشاءاللہ. آپ دونوں نے بھی نیت کی تھی. آپ لوگ کب جا رہے ہیں؟ انشاءاللہ وہ نیت ہے ہماری. کب؟ نہیں, آپ نے تاریخ کے ماہ میں. شوال کے ماہ میں انشاءاللہ. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. مرحبا. چلیں آئیے مدنی چینل کے ناظرین, اب اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جو دونوں کے لیے بہت ہی پیارا ہے اور دونوں کا
پسندیدہ شاید کہہ سکتے ہیں سیگمنٹ ہوگا اشعار کا، سبحان اللہ. جس میں آپ دونوں بہت ماہر ہیں. چلے آئیے، سب سے پہلا سوال یہ ہے، سیگمنٹ شروع کرتے ہیں. سوال نمبر پہلا، عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے متعلق امیر علیہ سنت کا ایک کلام ہے، اس میں سے کوئی شعر سنا دے. عید میلاد النبی طرز میں دل بڑا مسرور ہے، عید میلاد النبی ہے دل بڑا مسرور ہے، عید دیوانوں کی تو 12 ربیع النور ہے، مرحبا بولو مرحبا. چلے اب نیکسٹ سوال ہے، دیکھیں آپ دونوں میں سے جو جواب دے سکیں. اب سوال یہ ہے، میرے تم خواب میں آؤ میرے گھر روشنی ہوگی، میری قسمت جگا جاؤ عنایت یہ بڑی ہوگی. بڑا مشہور کلام ہے، اس کلام کا پہلا شعر سنا دیں. میں سنوں؟ پہلا ہی تو ہے یہ. تو یہ میں جس کو آئے وہ سنا دیں. میرے تم سوال ہی یہی ہے خواب حضور. میں آؤ میرے گھر روشنی ہوگی. اچھا یہ شعر مکمل کیجئے. غم مال سے بچانا مدنی مدینے والے. اشفاق بھائی آپ پڑھ رہے ہیں؟ میں پڑھ پڑھے. تیرے غم میں کاش تیرا غم ہی چاہے عطا رہے، اسی میں رہے گرفتار، غم مال سے بچانا مدنی مدینے والے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ شعر سنا دے جس میں 2 بار لفظ آمد آتا ہے. آمد کتنے اشعار ہے؟ ایک میں احمد رضا بھائی آپ بتا دیں، آپ کو یاد ہے؟ یاد بہت مشہور شعر ہے، بہت مشہور کلام ہے. بابا خود سے پوچھ لیں. ہیں احمد رضا بھائی؟ نہیں یاد تو نہیں آ رہا. چلے محمود بھائی آپ بتا دیں. یہ کس شہنشاہ آمد آمد ہے، یہ کون سے شہوا بالا کی آمد آمد ہے. تو 4 بار ہو گیا، جواب درست ہے کہ نہیں؟ بھائی ایک بار تو آنا چاہیے نا کم سے کم. 2 بار تو آنا چاہیے کم سے کم. کم سے کم تو 4 بار ہو گیا. چلیں صحیح ہے. آپ کم بولتے ہو. اچھا وہ ایک بھائی منیمم پہ بات ہوگی نا. ایک پوچھ سکتے ہیں، وہ کون سا؟ ان سے بھی پوچھ سکتے پہلے یہ کر لیں پھر ہم کرتے ہیں. ہیں. اچھا ٹھیک ہے. ہماری ہمارا بھی آج ہماری بات آپ ہی کی ہوتی ہے ہمیشہ باری. کہاں ہوتی ہے؟ آپ لوگ بڑے لوگ ہیں بھائی. وہ شعر سنا دے جس کے دونوں مصروں میں لفظ نوری آتا ہے. فقط نسبت کا جیسے ہوں حقیقی نوری ہو جاؤں، جو مجھ کو دیکھے کہہ اٹھے میاں نوری میاں تم ہو. ایک اور شعر 2 بار نور. سنج نور. بغداد میں بتائیں کون سا؟ بتایا آپ کے پاس جواب میں یہی لکھا ہے. اچھا ایک اور بھی ہے نا، سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری، تا حشر رہے روشن نوری کا یہ کاشان. اس میں بھی 2 بار ہے. اور بھی اشعار ہیں جس میں 2 بار نوری. اچھا اب محمود بھائی سے ایک سوال ہے، ٹھیک ہے؟ محمود بھائی وہ شعر سنا دے جس میں لفظ کاشانہ آتا ہے. تو آ گیا نا، یہی ہو گیا. چلیں. سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری، تا حشر رہے روشن نوری کا یہ بتائیں، درد دل عطا کر مجھے یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب، یہ شعر کس کا ہے؟ یہ برادر اعلیٰ حضرت مولانا حسن رضا خان. ماشاءاللہ. مولانا حسن رضا خان صاحب کا وہ شعر سنا دے جس میں لفظ 12ویں تاریخ آتا ہے. صحاب رحمت باری ہے باری. ماہر ہیں ہوتے ہوئے کوئی بھی جواب مشکل نہیں. صحاب رحمت باری ہے 12ویں تاریخ کرم کا چشمہ جاری. 12ویں تاریخ.
مولانا حسن رضا خان کا وہ شعر سنا دے جس کے پہلے مصرے میں 2 بار لفظ عزیز اور دوسرے مصرے میں 2 بار لفظ پسند آتا ہے. ہم کو ہے وہ عزیز اپنا عزیز ہو، اپنا عزیز وہ ہے جسے تو عزیز ہے. ہو گئے. ہم کو وہی پسند. وہ تو آ جائے گا. 2 عزیز سنا دی. 2 پسند بھی کہا ہے. ہم اپنا عزیز وہ ہے جسے تو عزیز ہے، ہم کو ہے وہ پسند جسے آئے تو پسند. سبحان اللہ. ہینڈ مائک کے بغیر کیجیے گا وہ دونوں. ٹھیک ہے. اب یہ سنائیں وہ شعر سنا دے جس میں لفظ سیر گلشن آتا ہو. چلے آپ ہی سنا دو. بہت آسان ہے. آسان ہم نے رکھے ہے تو ہے مگر اشفاق سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر. یہ شعر مکمل کریں محمود بھائی. جتنا میرے خدا کو ہے میرا نبی عزیز، کونین میں کسی کو نہ ہوگا کوئی عزیز جتنا. ماشاءاللہ. وہ شعر سنا دے جس میں دم اضطراب آتا ہو. دم اضطراب مجھ کو خیال یار آئے، میرے دل میں چین آئے تو اسے قرار آئے. کیا بات. ایسا شعر سنائیں اشفاق بھائی جس میں پھول اور کانٹوں کا ذکر ہو. پھول بہت مشہور شعر ہے. کانٹوں کا کہ خار کا؟ خار کیا ہے؟ خار لفظ کانٹا ہو یا کسی بھی زبان میں کانٹا ہو. کسی بھی زبان میں کانٹا ہو. تو وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں. یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. ماشاءاللہ. ایک اور شعر بھی ہے ایسا. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں دشت طیبہ کے خار. تو بہت سارے ہیں. گل طیبہ لے کے زاہد تجھے خارے، گل خلد لے کے زاہد تجھے خارے طیبہ دے دوں. میرے پھول مجھ کو دیجئے بڑے ہوشیار آئے. بہت سے اور بھی ہیں. بہت سارے. نظر میں کیسے سمائیں گے پھول جنت کے کہ بس رہے ہیں مدینے کے خار. پھول کیا دیکھوں میری آنکھ. وہ انہوں نے سنا ہے. اچھا. بہت سارے شعر تو اس پہ بہت سارے ہیں ماشاءاللہ. آپ لوگ تو بہترین. چلیں ایک نعت سنا دیں. محمود بھائی سے ایک نعت سن لیں. محمود بھائی ایک بہترین نعت سنا دیں. بہترین سنانے پیاری سی بہترین ہی سناتے ہیں. الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری ہوا، کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری ہوا، قرض لیتی ہے گناہ، قرض لیتی ہے گناہ، پرہیز گاری ہوا، کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری ہوا، تصویر اپنے پیارے کی سنواری کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سنواری انگلیاں گئے فیض پر ٹوٹے گئے
پڑتے ہیں پیاسے چوم کر ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری ہوا ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری ہوا پنجاب رحمت کی ہے جاری ہوا اس طرف روزے کا نور سمت منبر کی بغار اس طرف روزے کا نور سمت منبر کی بغار بیچ میں جنت کی پیاری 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 بیچ میں جنت کی پیاری پیار پیاری دل بھی نکلا دل سے تحفے میں رضا سگانے سگانے کو سے اتنی جان پیاری ہوا ان سگانے کو سے اتنی جان پیاری ہوا کیا ذوق افزا شفاعت تمہاری ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت پیارا کلام پڑھا آئیے مدنی چینل کے ناظرین ہمارے پاس ایک پیکیج ہے جس میں دنیا بھر سے پیارے پیارے مدنی منوں نے عید مبارک کہا ہے اب مختلف زبانوں میں آئیے وہ دیکھتے ہیں ہماری رایا اور عید مبارک پاپا جان پاپا جان آپ کو بہت عید مبارک ہو عید مبارک ٹو ایوری ون آپ سب کو عید مبارک ٹو آل آف یو فرام محمد ریحان الثانی وش یو ہیپی عید مبارک Ti auguro un felice Eid. Ti auguro un felice Eid. Happy Eid. Happy Eid Mubarak. Wish you happy Eid Mubarak. Eid Mubarak. I wish you and your family a happy Eid. May Allah grant all your wishes. Happy Eid Mubarak. Bon Eid Adur. Happy Eid Mubarak. Happy Eid Baba. Happy Eid. My name is Sakina Ataria from Sri Lanka. Eid al-Saeed. Subhanallah al-Azim. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-Azim. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا پیکیج تھا آئیے اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں احمد رضا بھائی ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ کیا ہے جی ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ ہے سوالات تو سوالات ہیں وہ تو اتنی دیر سے ہو رہے ہیں چلیں جی یہ اب بھی اس میں کس طرح کے سوالات ہیں اس میں تو ان کے بچپن کے سوالات ہیں کچھ اچھا بچپن کے کچھ ویسے محمود بھائی کو اپنا بچپن شاید بہت زیادہ پسند ہے چلیں سوالات شروع کرتے ہیں کریں جی بچپن کی تصویریں رکھتے ہیں نا واٹس ایپ پہ شروع کریں کس سے پوچھیں گے پہلا سوال کس سے پوچھو محمود بھائی سے دیکھ لیں سوچ لیں کس سے پوچھیں اتنے سارے لوگ ہیں پھر اشفاق بھائی سے پوچھ لیتے ہیں ان کی بہت باریاں ہوں گے ان سے پوچھ لیتے ہیں بچپن میں عیدی
कितनी जमा होती थी? बचपन में ईदी कितनी कितनी जमा जमा होती? बहुत ज्यादा नहीं होती थी, थोड़ी सी होती थी, थोड़ी थोड़ी सी ज्यादा, थोड़ा सा स्पेसिफिक करना है ना। बस हो जाती थी। 15, 20, 25 हजार हो जाती थी नहीं नहीं, इससे बहुत कम होती थी, मतलब। होती होगी मेरा ख्याल है कुछ अच्छा ज्यादा 1,500-2 हजार होती होगी। 1,500-2 हजार? 2,000 आपके बचपन में? नहीं, ये हाँ हो जाती। उसमें लोगों की तनख्वाह भी नहीं होती थी। नहीं मेरे को, आपको क्या कब का लग रहा हूँ मैं? इसी सदी का हूँ भाई। कितने 15 साल पुरानी बात, 20 साल। नहीं सही है, 1500, 2000 अच्छी हुई वैसे उस दौर के हिसाब से तो। बहुत आपको तो सिर्फ नानी 5,000 दे देती थी। नहीं तो भैया मैं हम सुन रहे थे मैं अभी 2005 की बात कर रहा हूँ। हाँ, नानी ने इनको 5,000 दिए, उन्होंने ऐसी जगह छुपा के रखे कि आज तक नहीं मिले। सबके साथ होता है, आपने कभी पैसे छुपाए? आपके साथ ऐसा हुआ है कभी? नहीं, हम छुपाते ही नहीं है, जो है सबके सामने। बचपन में हर कोई कुछ ना कुछ चीजें अपनी छुपाता ही है। नहीं हम नहीं, आपके कभी गुम नहीं हुए पैसे? गुम तो बहुत हुए, मगर ऐसे नहीं छुपा के रखे हूँ। तो वो आपके कहाँ से गुम होते हैं फिर? गिर गए ना, पता नहीं लगा कहाँ गए, कभी जेब से गिर गए या फिर जेब से आपके पैसे गिर जाते हैं? अक्सर। फिर क्या करते हैं अगर कहीं जाना? बैठ के अफसोस करता हूँ, यहाँ क्यों जो चला गया उस पर क्या अफसोस? मैं नहीं, यूं अफसोस कि यहाँ क्यों रखे, आने वाले नहीं आने वाले। चले नेक्स्ट सवाल। अब महमूद भाई से करें। चलिए महमूद भाई। एक महमूद भाई से, एक अशफाक भाई से। सही है। कौन सबसे ज्यादा ईदी देता था बचपन में? सबसे ज्यादा कौन ईदी देता था? सबसे ज्यादा अम्मी देती थी, वालिद साहब। और अब कौन देता है? अभी तक सिर्फ अमीर अहले सुन्नत से मिली अभी तक ईदी। अच्छा, मतलब इस उम्र में और किससे तवक्को है आपको? अभी तक तो किसी से। मतलब आपकी बचपन में आपको कितनी ईदी मिलती थी? याद तो नहीं कंफर्म, मगर अंदाजा है कि शायद 400, 500, 600 ये होता होगा टोटल। और सुमैया से पूछे, सुमैया की ईदी कितनी जमा हुई? कल आपकी कितनी जमा हुई? सुमैया की तो भाई कल तो इन्होंने बताया 5,000 तो इनकी हो गई। कितनी हो गई सुमैया भाई? 10,000। क्या बात, क्या करेंगे आप इससे? 9,000। क्या करेंगे? 10,000 हुए, 2,000, 9,000 जमा हो गए। 9,000 क्या करेंगे? क्या करेंगे उससे आप? मेरे जग तो माइक करीब करें। क्या करेंगे? सिलसिला पता नहीं छोटा क्या सा, करेंगे, सोच रही क्या? सोचने का टाइम नहीं है, जल्दी बताना भाई। सोचा नहीं है ये बोल दें। अभी प्लान, अभी सोचा नहीं है क्या करना है। कपड़े लेंगे। वाह, अभी से प्लानिंग है, मैच्योर ध्यान है अभी से माशाल्लाह। अच्छी चीजों में। तो अहमद भाई आपकी कितनी ईदी जमा हो गई अभी तक? अभी तक तो मुझे सब कोई कम ही देते। मेरी हुई है 1,000, याद नहीं आ रहा, मैं अभी जेब में ही दी है। अच्छा, जेब में ही ले लेके घूम रहे हैं। 1,000 ही हुई है अभी? अब्बू ने दी? नहीं ज्यादा हुई है, 1,000 से ज्यादा। बगदाद भाई के साथ 2 दिन से जो बंदा बैठ रहा हो, फिर वो क्या, खैर आप जाते हुए देख लेना कितने हो जाते हैं। अभी तो है ना, कल का भी सिलसिला है ना। बगदाद भाई आपको कितनी दी है? जी अब्बू ने झोली भर के भेजेंगे। अब्बू ने तो 100 दिया है। 100? माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। अल्लाह और बरकत दे। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़े। नेक्स्ट सवाल पूछें, किससे पूछना है आप? अशफाक भाई से। ठीक है, चलें पूछे अशफाक भाई। जिंदगी में कभी ऐसा हुआ है कि जिंदगी का कोई ऐसा वाकया है जो कभी भूलता ना हो, कभी भी ना भूला हो? ऐसे कई वाकयात हैं। मतलब कोई ऐसा हो जो आपके टॉप ऑफ द माइंड हो कि आपने जिंदगी में कोई ऐसा वाकया आपके साथ जिंदगी में हुआ हो? कई वाकयात हैं जो नहीं भूलते, अब वो फिर टाइम तलब भी होते हैं। अच्छे हैं, एक शॉर्ट में बता दें। मतलब ये कि बहुत सारे, मैं क्या क्या बताऊं, बहुत सारी चीजें। एक बार क्या हुआ कि हम सफर पे थे, रास्ते में जो है ना, वो किसी मदनी काफिले का सफर था और कोई मैं बयान के लिए किसी और अगले गांव गया था। मोटरसाइकिल पे सफर हो रहा था, रात लेट नाइट। कब की बात? वापस आ रहे थे, कई चंद साल हो गए। अच्छा। हम वापस लेट नाइट आ रहे थे अपने जहाँ डेस्टिनी थी उस तरफ जी। रास्ते में हमारी मोटर, मैं बैठा था और आगे एक इस्लामी भाई थे जो मुझे छोड़ने जा रहे थे। अच्छा। रास्ते में खतरनाक कुत्तों ने हमें घेर लिया था और मेरी जो हालत थी ना बड़ी टाइट, मैं बहुत डर गया था। कुत्तों से सभी डरते हैं वैसे, और वो भौंके जा रहे थे। फिर क्या हुआ? तो उस वक्त जो है ना, बस हवास बागता हो गया मैं भी और डर गया। इस्लामी भाई कह रहे थे डरे नहीं, डरना नहीं। मैं उम्र भी इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन उस वक्त का बोलना जो है वो, सामने इतने सारे कुत्ते आ जाए और 6-7 कुत्ते थे जो ठीक ठाक हमको मतलब काटने को दौड़ रहे थे। वैसे इस तरह के रिमोट विलेजेस में या खतरनाक होते हैं जब कुत्ते चीखते और फिर लेट नाइट वो गूंजते इतनी जोर से, गाड़ी बंद भी होती है फिर भी डर लग रहा होता है। गाड़ी नहीं थी हुजूर, बाइक थी। बाइक थी? बाइक पर कह रहा हूँ, मोटरसाइकिल बात है। तो फिर उस वक्त मैंने
بس میرے ذہن میں کیا آیا, میں نے پیر صاحب کا نام لیا اور امیر علیہ سنت کو یا پیر اتار المدد جیسے ہم عرض کرتے ہیں یا غوث پاک المدد, اس طرح جو اپنے ذہن میں آیا اللہ پاک سے مدد مانگی. اور یہ سب بزرگوں کے نام بھی یقیناً اللہ ہی سے مدد ہے. بالکل. تو میں نے دیکھا کہ ایک شخص سامنے سے آیا جس نے سفید کپڑے پہنے تھے پورے, اس کے بال جو تھے نا وہ تھوڑے لٹک رہے تھے, زلفے ٹائپ, سر پہ کچھ نہیں پہنا تھا. آیا اس نے ایک پتھر پھینکا اور کیا, اور ہم کو ایک فاصلہ تھا, میں اس کا چہرہ غور سے نہیں دیکھ سکا. اس نے کہا جائیے آپ لوگ جائیے. اس کا چھچت کرنا تھا, یوں ایک پتھر پھینکنا تھا, آدھے کتے ادھر غائب آدھے کتے ادھر غائب, اور ہم لوگ جو تھے وہ اسپیڈ میں نکل گئے. ہم لوگ ڈرے ہوئے اتنے تھے, ہم یہ بھی نہ سوچ سکے یار یہ بندہ آیا کیسے اور گیا کہاں. خیر میں نے تھوڑی دیر بعد پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ بندہ غائب تھا, نظر نہیں آ رہا تھا مجھے. میری زندگی کا ایک ایسا واقعہ ہے جو ناقابل فراموش بھی ہے اور اللہ کی مدد کی طرف ایک اشارہ بھی ہے. یہ بات کے کئی واقعات بزرگوں کو یاد کرنے سے, اللہ کو یاد کرنے سے اللہ کی مدد آتی ہے. مدد ہوتی ہے کہ خود بندہ نہیں سمجھ پاتا اس وقت, اور اس وقت تو اتنا ہوش بھی نہیں ہوتا ہے. چلے آئیے. مزیدار تھا, مزہ آیا آپ کو؟ ڈر گیا, ڈر گئے؟ ڈرے نہیں ہوئے, جس گھبرائے وہی جس کا عطار نہیں ہوتا. بالکل. چلے آئیے کال لیتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین. چلائیں. رانا خالد بول رہا ہوں بھاولپور سے. جو یہ آپ کا پروگرام ہے پہلی آئے, اتنا مزے کا زندگی میں کبھی اتنا مزہ نہیں آیا ہوگا جتنا آج یہ آپ کا پروگرام دیکھ کے مزہ آ رہا ہے. ماشاءاللہ, جزاک اللہ. آئیے اب محمود بھائی سے سوالات کریں. مدنی چینل کا کوئی ایسا سلسلہ جو آپ کو کبھی نہ بھولا ہو؟ مدنی چینل کا ایسا سلسلہ کبھی نہ بھولا ہو؟ وہ تو بہت سارے ہوں گے آپ کے پاس. مطلب آپ کا ایک یادگار سلسلہ ہے آپ کی زندگی اس میں کچھ ایسا ہو گیا ہو کہ آپ کو بھولا نہ ہو. اب جیسے آپ سلسلے کے دوران بیمار ہو گئے یا آپ کی اچانک بی پی لو ہو گیا اور آپ پھر بھی پورا کر کے نکل گئے, کوئی یادگار ہو گیا نا. اس یہ ہوا کہ دو ایک سے تو بہت ہیں. یہ ہو کہ شروع کا سال تھا اور آپ کو پتا تھا کہ اس وقت اتنا بڑا نظام نہیں تھا چینل. اس پروگرام میں بھی بیٹھنا ہے, اس پروگرام میں بھی پڑھنا ہے, اس میں بھی پڑھنا, پسینے آ رہے ہیں, گرمی یہ نہیں چل رہا ہوتا. ہاں, کوئی خود ہی ٹیبل اٹھا کے رکھی, اس کے ساتھ مل کر پھر خود ہی نعت پڑھی تو کلام پڑھا. اب جب تک بیان والا, یا اس وقت مبلغین بھی اتنے نہیں تھے, نگران شورا نے بیان فرمانا ہے یا امیر علیہ سنت تشریف لاتے تھے, تو اب جب تک یہ نہیں آ رہے ایک پڑھا دوسرا تیسرا, پھر ایسے کرتے کرتے تھوڑی ہوئی طبیعت میں. تو میں پیچھے تھا تو امیر علیہ سنت تشریف لے کے جا رہے تھے امیر علیہ سنت, تو میں نے کہا کہ طبیعت میرے سنت نے فرمایا, میں نے کہا دم فرما دے. تو میرے سنت نے فرمایا بھی کہ کچھ آرام چاہیے آپ کو نا, آرام کیا کریں, آپ آرام نہیں کرو گے اس سے بھی تھوڑی طبیعت وہ ہو جائے گی. بولا ابھی پڑھنا نہیں ہے آپ نا, اور مناجات کے لیے میرے لیے سنے جا رہے تھے. رمضان ہال نہیں تھا اس وقت, نام نہیں تھا, وہ تھا بس. جی ادھر تشریف لائے تو اب میں بیٹھا ہوں اندر بدی چینل دیکھ رہا ہوں, روم میں بیٹھ کے ہی ہوں. نعت خواں کوئی آئے نہیں پہلی بات, اور آئے بھی تو انہوں نے نا مناجات کی جگہ استغاثہ شروع کر دیا, نعت شروع کر دی. اچھا وہ تھا مناجات افطار کا, دعا افطار. دعا افطار اس وقت نام تھا. ہاں, یعنی دعا مانگنی تھی, انہوں نے نعت شروع کر دی. اور نعت میرا بالکل کام ہی نہیں ہو رہا, تو بھی تکلیف بھی ہو رہی ہے, اور گلے سے نا آواز بولتا ہوں تو اکثر آپ کو محسوس ہوتا ہے یوں ہوتا ہے. میں نے کیا کیا, بس نام لیا پھر صاحب کا, گیا میں نے ادھر جا کے میں نے مائک پر اٹھایا. اچھا پھر مجھے حیرت یہ ہوئی کہ ایک تو گلا اتنا ڈسٹرب کہ آواز نکل جائے تو بڑی بات ہے, بس ایک دم اچانک میں نے میرے سنا نام لیا, مائک اٹھایا, میں نے مناجت پڑھی. اچھا مجھے یاد کی کہ مناجت ایسی پڑے گی کہ وہ ریکارڈنگ میں انہوں نے نکال کے وہ سی ڈی نکال دی. کیا بات. مجھے حیرت ہوئی کہ بس مجھے وہ یاد رہ گیا یار. میں نے کہا بس میں نے پیر صاحب کو بیٹھنے سے پہلے جو چہرہ دیکھا, کیا بات ہے ماشاءاللہ. اور ویسے بھی پورا رمضان ہم دیکھتے ہیں لوگ ایسے روزے کی حالت میں بات نہیں کر سکتے, لوگ بولتے کم ہیں, اور یہ افطار میں مدنی مذاکرے میں اتنا اللہ پاک ان کو ہمت دے, نظر بد سے بچائے. ذہن میں یہ چیز رہ گئی کہ یار واقعی ایک اعتقاد میں اور مضبوطی آئی کہ میں نے دل میں کہا بس باپا کے چہرہ دیکھ کے یہ کہا کہ باپا بس کرم ہو جائے کر کے نا. آپ سب بیٹھے ہوئے اپنے اندر کیا بات, ایسا کھلا گلا کہ میں نے دیکھا, یہ محسوس ہوا کہ اس کو منع کہ یہ بیٹھا کھلا کے پھر بند ہی نہیں, گلا چل ہی رہا ہے ان کا. تو اللہ تعالیٰ باہر رکھے آپ کو, اللہ پاک آپ کو مزید برکت دے. آئیے ایک کال لیتے ہیں.
محمد شہزاد اتاری عرض کر رہا ہوں ماشاء اللہ خوشیاں اور ہم اشفاق بھائی کی آمد مرحبا، محمود بھائی کی، بغداد بھائی کی اور مدنی منع کی آمد، مہمانوں کو خوش آمدید، تمام کو عید مبارک، تقبل اللہ منا و منکا۔ کیا خیر مبارک، ماشاءاللہ خیر مبارک۔ ایک اور کال شامل کرتے ہیں۔ میرا نام سارا عائشہ ہے، میں باب المدینہ کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ بغداد بھائی آپ کا سلسلہ بہت اچھا چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دکھائے، اور آج تو آپ کے ساتھ غلام رسول بھی بیٹھے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت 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 آپ کا شکریہ، جزاک اللہ۔ غلام رسول بھی میزبان ہے نا رسول بھائی میزبان ہے ہمارے، اور ان کا نام غلام رسول نہیں ہے، احمد رضا بھائی ہے۔ غلام رسول تو ان کو دنیا غلام رسول کے نام سے جانتی ہے۔ چلے کبھی کبھی یہ بھی بتائیے کیوں جانتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ غلام رسول بھائی بتانا بھی چاہیے، اس میں آتے ہیں نا ہمارے جو مدنی خاکے بنتے ہیں، اس میں غلام رسول ایک کریکٹر ہے جس میں یہ غلام رسول مدنی چینل پہ جو کارٹونز آتے ہیں اچھے میسیجز کے ساتھ، اس میں ان کی آواز ہوتی ہے۔ چلیں آخری سوال پوچھ لیں ایک جی اشفاق بھائی سے ایک ہی بات، اچھا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کبھی سائیکل چلائی ہے؟ بہت سائیکل چلائی ہے؟ کیسی؟ بڑے ہو کر چلائی بہت ہے؟ چلائی ہے، بہت سائیکل چلائی ہے، جتنا گرا ہوں نا سائیکل پہ، سائیکل بھولتی نہیں۔ بہت چلائی سائیکل پہ، سائیکل کا شوق بہت تھا مجھے، اصل میں پیر بہت چھل جاتے تھے، بہت گرتے تھے آپ؟ بہت بہت آپ میں تو بہت گرا ہوں، ابھی تک نشان ہے ٹانگ۔ میری سائیکل ہوتی بھی ایسی تھی، میں اس کو رکھتا تھا چمکا کے بنا کے، بڑا شوق تھا ماشاءاللہ۔ الحمدللہ۔ تو میں نماز کے لیے بھی اس پہ جاتا تھا جماعت کے ساتھ، چھوٹا سا تھا میں حالانکہ۔ سواری کو ماشاءاللہ اشفاق بھائی بہت چمکا کر، بائک ہو سائیکل گاڑی ہو بائک ہو گاڑی ہو، ماشاءاللہ اب ان کی شخصیت بھی چمکتی ہوئی ہے ماشاءاللہ۔ آپ دونوں کا بے حد شکریہ، آپ دونوں کا بے حد شکریہ، آپ لوگ سلسلے میں ماشاءاللہ آپ حضرات کہ آپ اچھا سلسلہ کر رہے ہیں، بہت تو اچھا کنٹینیو کرنا چاہیے ہمارے ساتھ، اور میرا خیال ہے پورا سال یہ سلسلہ آپ چلائیں دیکھیں اس طرح سے، بہت اچھا سلسلہ کر رہے ہیں، اور ناظرین بھی شاید میری بات کی وہ تائید کریں گے۔ اصل میں ہمارے سلسلے کا وقت ختم ہو گیا، ورنہ بھی آپ کے ساتھ اور بھی بہت سارے سیگمنٹس تھے جو کرنے تھے، آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں تو پھر وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ ایسا بھی نہیں ہے۔ چلیں جزاک اللہ، آپ اتنی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ حد رضا بھائی عیدی لیں گے؟ عیدی لے لو، بعد میں پھر آپ حد رضا بھائی آ جائیں، جاؤ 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 جو جلدی جلدی۔ سبحان اللہ، عیدی ماشاءاللہ۔ ابو سے بھی لے لینا عیدی، اشفاق بھائی سے بھی لے لیں عیدی، اشفاق بھائی سے بھی لے لو جا۔ چلیں آپ سب کو بہت بہت عید مبارک۔ اچھا مدنی چینل کے ناظرین اور جو سوشل میڈیا پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارے فیس بک اور سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ ہمیں فالو کریں۔ جب مدنی چینل نہیں دیکھیں گے تو پورا دن آپ لوگوں کے سب کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، تو ہمارے فیس بک پہ، سوشل میڈیا کے دوسرے پلیٹ فارمز یوٹیوب پر، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، سب پر ہمارے اکاؤنٹس بنے ہوئے ہیں، ہمیں فالو کریں، اس پر بہت اچھی نیکی کی دعوت ہوتی ہے، روزانہ آپ کے موبائل پر آپ کو ہر چیز کی اپڈیٹس ملیں گی۔ اللہ پاک ہم سے دین کا کام اخلاص کے ساتھ لے لے۔ بہت شکریہ، اب ملاقات ہوگی کل آپ سے اسی ٹائم 12 بجے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دن ہے خوشی کا ہے، عید ہے نام